تم جا کے سیکیورٹی تم کیا بلا کے نہیں تو یہاں کیا باہر جا کے بیٹھو منگیتر کے ساتھ کینٹین پہ جا کے بیٹھو صبح دے یہ نہیں کرو یہ نہیں کرو ہمیں ایم ایس صاحب کو بتاتے اس کو یہی رکھو یہی رکھو یہی رکھو یہی رکھو یہ کوئی صحیح بات نہیں ہے تمہیں میں کہا گارڈ کو بلا کے رکھی ہو اس طرح کا گارڈ نہیں ہوتا اس طرح کے کام جو کرے گا وہ گارڈ ہوگا نہیں سن سکتی بات تمہاری رہی ہوں میں سب کو بلا ہوں آپ اندر آؤں سب باہر چلو نا میڈم یہ یہی تو میں نے یہ پرچہ کروانا ہے میں نے اگر یہ چلی گئی نا مدعا نکل گیا تو کیوں دونوں پہ ہونا ہے دونوں پہ ہونا ہے تم یہاں پہ یہ زنا کری کر دیا سرکاری ہاسپٹل ہے یہ میں تینوں دساں گا تو کی کر رہے ہیں اندر تیرے ایم ایس نے میں پرچہ نہ کروایا تو میرے جمن چ فرق ہوئے گا یہ زنا دا اڈا ہے یہ سرکاری بلڈنگ ہے تو کڑیاں لے کے اندر بڑھنا پیا اتنے لوگ علاج کروان آتے پے نے تو اتنے زنا کاری دا اڈا کھولے آدھے گھنٹے سے ڈاکٹر خود بھی آ کے نوک کر رہی کھول ہی نہیں رہے یہ بچی بےچاری نوک کر رہی کھول ہی نہیں رہے صفائی کرنی میں کہوں کیا ہو گیا کہتی ڈاکٹر اپنی وہاں بیٹھے میں کہ تو ڈاکٹر ابھی جاتے نا لون کے بعد میں بیٹھے تو کمرہ صاف کرتا ٹھیک ہے